डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो 9th क्लास की जनरल साइंस के शॉर्ट क्वेश्चंस या मुख्तसर सवालात के गैस पर मबनी है और पार्ट नंबर 1 है। प्यारे बच्चों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लें। बहुत शुक्रिया। बायोलॉजी और जियोग्राफी में क्या फ़र्क है? साइंसी तरीके से जानदारों के मताला को बायोलॉजी का नाम दिया जाता है। जियोग्राफी में कुर्राए अर्ज़ के खद्दोखाल, ज़मीन, पानी, हवा, नबातात और इंसान के आपस के ताल्लुकात ज़ेर बहस आते हैं। बीमारियां फैलाने वाले मुख्तलिफ ज़राए के नाम लिखें। बीमारियां मुख्तलिफ ज़राए से फैलती हैं, मसलन हवा, छूत छात, फुजला, जानवरों से, खराशों से या ज़ख्मों से। ज़राअत से क्या मुराद है? ज़राअत के मैदान में साइंस ने क्या तरक्की की है? खेती बाड़ी के तरीके, गोश्त और दूध देने वाले जानवरों को पालने का इल्म ज़राअत कहलाता है। फसलों की बीमारियां और उनसे बचाव के दस्तयाब तरीके, ज़राई आलात, खादों और जरासीम कुश ज़राई अद्वियात की मौजूदगी, ये सब इसी साइंसी इल्म यानी ज़राअत की वजह से मुमकिन हुआ है। स्टीरिलाइजेशन से क्या मुराद है? दूध, फलों के रस और दूसरी खाने पीने वाली अशिया को 1 या 2 सेकंड तक 48.9 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है। इससे इनके स्पोर्स या इनमें मौजूद जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। इस अमल को स्टीरिलाइजेशन बोला जाता है। टेक्नोलॉजी की तारीफ़ करें। सनअती फ़नून के इल्म को टेक्नोलॉजी कहते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली अशिया, मसलन लोहार की भट्टी, कम्हार का चाक, जुलाहे का तकला, किसान का हल और रहट, चप्पुओं से चलने वाली कश्तियाँ वगैरह, सब ज़माना कदीम के इल्म और इसकी टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल हैं। ग़ज़ा के बुनियादी अज्जा कौन कौन से हैं? ऐसी चीज़ जो हज़म होने के बाद जिस्म को एनर्जी या तवानाई मुहैया करती है, जिससे हम मुख्तलिफ़ काम सर अंजाम देते हैं, ग़िज़ा कहलाती हैं। इंसानी ग़ज़ा के अहम अज्जा दर्ज ज़ैल हैं: पानी, कार्बोहाइड्रेट्स, फ़ैट्स और ऑयल्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स, मादनी नमकियात। बॉटनी और ज़ूलॉजी में फ़र्क क्या होता है? बॉटनी पौधों के मतल्लक़ इल्म को बॉटनी या इल्म नबातात कहते हैं। ज़ूलॉजी जानवरों के मतल्लक़ इल्म को ज़ूलॉजी या इल्म हैवानात कहते हैं। ब्लड या खून में पाए जाने वाले खुलियों की 3 बड़ी अक़साम के नाम लिखें। खून प्लाज्मा और ब्लड सेल्स पर मुश्तमिल होता है और ब्लड सेल्स 3 तरह के होते हैं: रेड ब्लड सेल्स, वाइट ब्लड सेल्स, ब्लड प्लेटलेट्स। डॉक्टर अब्दुल सलाम को नोबेल इनाम से क्यों नवाजा गया? डॉक्टर अब्दुल सलाम ने 2 बुनियादी फोर्सेस यानी कमज़ोर न्यूक्लियाई फ़ोर्स और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ोर्स को यकजा करने का नज़रिया पेश किया। आपको नज़रियाती फ़िज़िक्स के शोबे में आला तहकीक करने की बिना पर 1979 में नोबेल इनाम से नवाजा गया। डॉक्टर साहब नोबेल इनाम हासिल करने वाले वाहिद पाकिस्तानी साइंसदान हैं। इंसानी जिस्म में फ़ैट्स किन टिश्यूज़ में ज़ख़ीरा होती है? इंसानी जिस्म में ज़ायद चकनाई एडिपोज टिश्यूज़ में ज़ख़ीरा होती है, जिनका काम ही ज़ायद चकनाई को ज़ख़ीरा करना होता है। मेडिसन से क्या मुराद है? साइंस की इस शाख में जानदारों के अजसाम की साख्त, अमराज की तशख़ीस, तरीक़ा इलाज, अद्वियात की तैयारी और इलाज में इस्तेमाल होने वाले आलात और मशीनों का मुताला किया जाता है। कैटलिस्ट से क्या मुराद है? कैटलिस्ट ऐसी शय होती है जो कीमियाई तौर पर अपनी हालत में तब्दीली लाए बगैर
کسی کیمیکل ریاکشن کو تبدیل یا اس کی رفتار میں اضافہ کرتے ہیں۔ ریاضی کی تعریف کریں اور دو ریاضی دانوں کے نام لکھیں۔ ریاضی اعداد اور پیمائش کی خصوصیات کا علم ہے جس میں حساب، الجبرا، جیومیٹری وغیرہ کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ نیوٹن اور آئنسٹائن دو بہت بڑے ریاضی دان تھے۔ ایلوٹراپی کسے کہتے ہیں؟ اگر کوئی ایلیمنٹ ایک سے زائد ایسی حالتوں میں پایا جائے جن کی طبعی خصوصیات مختلف ہوں لیکن کیمیائی خصوصیات ایک جیسی ہوں، اس مظہر کو ایلوٹراپی کہتے ہیں، اور ایسی طبعی حالتوں کو ایلوٹراپک فارمز کہتے ہیں۔ زمانہ قدیم کی ٹیکنالوجی کی دو مثالیں دیں۔ کمہار کا چاک، لوہار کی بھٹی۔ خسرہ کا ٹیکہ بچے کو کس عمر میں لگتا ہے اور کیوں لگتا ہے؟ بچے کو خسرہ کا ٹیکہ 9 ماہ کی عمر میں لگتا ہے تاکہ بچے میں امیونٹی پیدا ہو اور اگر وائرس کے پہلے سے اثرات ہیں تو وہ بھی ختم ہو جائیں۔ سائنس کی تعریف کریں۔ سائنس لاطینی زبان کا لفظ ہے۔ سائنس کے لغوی معنی حقائق کا اصلی شکل میں باقاعدہ مطالعہ کرنا ہے۔ ایڈز بیماری کے وائرس کا نام کیا ہے؟ ایڈز بیماری کے وائرس کا نام HIV وائرس ہے۔ البیرونی نے کل کتنی کتابیں لکھیں اور آپ کی مشہور کتاب کا نام کیا ہے؟ البیرونی نے ریاضی کے موضوعات پر 150 سے زائد کتابیں لکھیں۔ آپ کی مشہور کتاب کا نام تحریر الاماکن ہے۔ DPT کا انجیکشن کن بیماریوں کے خلاف مدافعت پیدا کرتا ہے؟ DPT کا انجیکشن مندرجہ ذیل بیماریوں کے خلاف مدافعت پیدا کرتا ہے۔ ڈفتھیریا، ہوپنگ کف، ٹیٹنس۔ سائنسی طریقہ کار کی تعریف کریں۔ تجربات کی روشنی میں سائنسی قانون وضع کرنے کو سائنسی طریقہ کار کہتے ہیں۔ ابو علی سینا کی دو کتابوں کے نام لکھیں۔ کتاب الشفا، القانون فی الطب۔ وٹامن B کا انسانی جسم میں کیا کردار ہوتا ہے؟ یہ وٹامن ہاضمے اور نروس سسٹم کے لیے نہایت ضروری ہے۔ یہ وٹامن ہیموگلوبن بنانے میں مدد دیتا ہے۔ وٹامن B2 کی کمی سے بچوں کی نشو و نما متاثر ہوتی ہے۔ وٹامن B2 کی کمی سے خون کی کمی کا مرض لاحق ہو جاتا ہے۔ 3 پاکستانی سائنسدانوں کے نام لکھیں۔ ڈاکٹر عبدالسلام، ڈاکٹر عبدالقدیر خان، ڈاکٹر سمر مبارک مند۔ انسانی جسم میں آئرن کا کیا کردار ہوتا ہے؟ ہیموگلوبن ایک پروٹین ہے جو انسانی خون کے سرخ خلیوں میں پایا جاتا ہے۔ آئرن ہیموگلوبن کا حصہ ہے جو آکسیجن کو جسم کے اندر ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا ہے۔ آئرن کی کمی کی وجہ سے خون کی کمی یعنی اینیمیا کی بیماری ہو جاتی ہے۔ کتے یا بلی کے کاٹنے سے کون سی بیماریاں پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے؟ اینیمل بائٹ۔ کتے یا بلی کے بچے کے کاٹنے کو اینیمل بائٹ کہتے ہیں۔ اس سے خطرناک قسم کے بیکٹیریا جسم میں داخل ہو جاتے ہیں اور انسان کو بیمار کر دیتے ہیں۔ اینیمل بائٹ سے 2 طرح کی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ ریبیز، یہ بیماری باولے کتے کے کاٹنے سے لگتی ہے۔ ٹیٹنس، یہ جسم پر کسی زخم یا سڑک پر رگڑ کے ذریعے جسم میں ٹیٹنس کے بیکٹیریا کے داخل ہونے سے ہوتی ہے۔ 4 مسلمان سائنسدانوں کے نام لکھیے۔ جابر بن حیان، محمد بن زکریا الرازی، ابن الہیثم، البیرونی۔
ڈاکٹر سمر مبارک مند کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ ڈاکٹر سمر مبارک مند 17 ستمبر 1941 کو راولپنڈی میں پیدا ہوئے۔ فزکس اور کیمسٹری میں کیا فرق ہے؟ فزکس وہ علم ہے جو بالخصوص مادہ اشیاء اور ان کی توانائی سے متعلق ہوتا ہے۔ فزکس کو پیمائش کی سائنس کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ کیمسٹری سائنس کی وہ شاخ ہے جس میں مختلف اشیاء کی ماہیت، ترکیب اور ان کے کیمیائی خواص کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ فزکس کی شاخوں کے نام لکھیں۔ فزکس کی شاخیں: مکینکس، حرارت، روشنی، آواز، الیکٹریسٹی۔ جابر بن حیان کی 3 کتابوں کے نام لکھیں۔ الکتاب، الخالص، الکیمیا۔ ملیریا کس طرح پھیلتا ہے؟ مادہ مچھر جس کا نام اینوفلیز ہے ملیریا پھیلانے کا سبب بنتا ہے۔ ملیریا کے جراثیم سے متاثرہ شخص کو کاٹنے پر مچھر بھی جراثیم سے متاثر ہو جاتا ہے اور پھر مچھر جس کسی کو کاٹتا ہے اس میں بھی ملیریا کے جراثیم داخل کر دیتا ہے۔ اس طرح ملیریا پھیلتا ہے۔